इंतकाम किस्त नंबर 171। कैसी हो बुशरा? माज ने बिस्तर पर दराज बुशरा के उलझे बालों पर हाथ फेरते हुए इससे नरमी से दरियाफ्त किया। डॉक्टर्स ने इसे मुकम्मल तौर पर खतरे से बाहर करार देने के बावजूद बहुत थोड़ी देर के लिए मुलाकात की इजाज़त दी थी कि फ़िलहाल वो बहुत कमज़ोर हो चुकी थी और रिकवर करने के लिए इसे अच्छे इलाज के साथ साथ भरपूर आराम की भी ज़रूरत थी। ढीठ हूँ ना, इसलिए एक बार फिर मरने से बच गई हूँ। बुशरा के होंठों पर यासियत भरी मुस्कुराहट फैली। ऐसी फजूल बातें मत करो, मरे तुम्हारे दुश्मन, माज ने से टोका। दुश्मन का मरना भी तो मुझे कबूल नहीं था, इसलिए इसकी बेबस हो जाने के बावजूद तुम्हें इसकी मौत का परवाना जारी न करने दिया। वो शायद बादल को जिंदा रखने के अपने फैसले पर पछता रही थी। तुमने बिल्कुल ठीक किया था। वो शख्स इस लायक था भी नहीं कि इसे आसान मौत दी जाती, लेकिन इसके बचने से कई लोग मौत के मुंह में भी तो चले गए। मुझे याद है वहाँ इस ठिकाने पर बेतहाशा फायरिंग हुई थी। वहाँ घुसने वाले तुम लोग ही थे ना? इसके लहजे में गहरा इज़्तिराब था। वो लाला के आदमी थे जिनका बर वक्त वहाँ पहुँचना तुम्हारी जान बचने का सबब बन गया। इसने दानिस्ता इस जुमले में विक्की के जख्मी होने का जिक्र नहीं किया। इसे अंदाज़ा था कि यह खबर बुशरा जैसी हसास लड़की के आसाब के लिए बोझ साबित होगी। और बादल, वो पकड़ा गया या वहाँ से भाग निकलने में कामयाब हो गया? बादल के मुतल्लिक सवाल करते उसके लहजे में खदशात बोल रहे थे। वो उस वक्त तो भाग निकलने में कामयाब हो गया था, लेकिन रब की लाठी से कब तक बचकर भागता? एक न एक दिन तो इसे इस लाठी की जद में आना ही था। मैं समझी नहीं। बुशरा इसके जवाब से कोई हतमी नतीजा अख्ज़ नहीं कर सकी। वो इस वक्त मुद्दों से भी बदतर हालत में इसी अस्पताल में मौजूद है। माजी से मुख्तसर हालात से आगाह करने लगा। डॉक्टर्स के मुताबिक रीढ़ की हड्डी में लगने वाली गोली ने इसके जिस्म का हमेशा हमेशा के लिए मफलूज कर दिया है। इसी तरह इसके जबड़े जिस अनजान हथियार की जद में आए, इसने जबड़ों के साथ साथ इसकी ज़ुबान को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया है। और इस बात का इम्कान भी ना होने के बराबर है कि वो जिंदा बच भी जाए तो कुछ बोल सके। वो डॉक्टर से हासिल होने वाली इत्तलात इसे फराहम कर रहा था और इसकी आंखों से खुद ब खुद आंसू उमड़ते चले आ रहे थे। यकीन नहीं आ रहा था कि एक दिन कुदरत खुद जालिम को घेर कर इस तरह बेबस कर देगी। तुम क्यों रोती हो? अब रोने के दिन गुजर गए। अब तो तुम आराम से बैठकर जालिमों का अंजाम देखना। यकीन करो, तुम्हारे साथ बुरा करने वाले से हिसाब लेने में कुदरत ने कोई कसर नहीं छोड़ी है। बादल का चेहरा इतना भयानक हो गया है कि एक के बाद दूसरी निगाह डालना मुश्किल है। ऐसा लगता है कि इसके अंदर की सारी बदसूरती इसके चेहरे पर आ गई हो। चेहरा तो मेरा भी बदसूरत हो गया है। बुशरा के कहे एक जुमले ने इसकी जोश से चलती जुबान को पल भर के लिए गूंग कर दिया, लेकिन फिर वो संभल गया और मुस्कुराकर मोहब्बत से बोला, मुझे तुम्हारा चेहरा बिल्कुल भी बदसूरत नहीं लगता। देखो, मैं कितनी देर से इस चेहरे को मुस्तकिल देख रहा हूँ और यकीन करो, सारी जिंदगी पल के झपकाए बगैर आराम से देख सकता हूँ। वो इसे बहलाते बहलाते बेसाख्तगी में इससे ऐसी बात कह गया था जिसने बुशरा के जर्द रुखसारों पर एक पल के लिए गुलाल सा बखेर दिया। लेकिन ये बस एक पल ही था जिससे वो गैर मामूली लड़की बहुत तेजी से बाहर निकल आई और हंसकर बोली, मुझसे गैर साइंसी और गैर मंतकी बातें ना करो। दुनिया का कोई भी नॉर्मल इंसान कई घंटों तक पल के झपकाए बगैर नहीं रह सकता। कहने में क्या हर्ज है? इसने भी जवाबन बेपरवाही से शाने झटके, लेकिन हकीकतन अंदर से वो इतना बेपरवाह नहीं था। बुशरा पर गुजरने वाला कमज़ोर लम्हा इसकी तेज़ नज़रों की गिरफ्त में भी आया था और वो अंदर से दहल कर रह गया था कि इसके पास इसके इतने कीमती जज्बे की पजीराई की गुंजाइश नहीं है। वो तो इतनी मोहलत को भी गनीमत जान रहा था कि इसे इसकी तीमारदारी का थोड़ा सा मौका मिल गया था। हर्ज है प्यारे दोस्त, तुम जानते हो कि मैं हक गोई की पादाश में इस हाल को पहुंची हूँ और मुझे झूठ बिल्कुल पसंद नहीं। अब इसे बोलने में थकन महसूस हो रही थी, लेकिन जाहिर इसलिए नहीं कर रही थी कि माज का अपने पास होना और बातें करना अच्छा लग रहा था। मैं झूठ नहीं कह रहा हूँ। मेरे लिए तुम आज भी वही बुशरा हो जो गुजरे कल में अपने खूबसूरत चेहरे के साथ थी। तुम कल भी मेरी दोस्त थी और आज भी बेहतरीन दोस्त हो। दोस्त की दोस्ती से मतलब होता है, चेहरे से नहीं। मैं दुनिया में जहाँ भी रहा तुम्हारी इस कीमती दोस्ती को कभी नहीं भूलूंगा। तुमने दोस्ती के इस रिश्ते को निभाते हुए इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं कि मेरा रुआ रुआ तुम्हारा कर्जदार हो गया है और मेरे पास इस कर्ज को उतारने के लिए कुछ भी नहीं है। वो बोलते बोलते खासा जज्बाती हो गया था। क्या फजूल बातें कर रहे हो? दोस्ती में भला हिसाब किताब होता है। खबरदार जो आइंदा कभी दोबारा ये बात की। बुशरा ने इसे डांटा। आइंदा पता नहीं ऐसा कोई मौका मिले भी या नहीं, वो बेसाख्तगी में कह गया। तुम कहीं जा रहे हो? बुशरा चौंकी। जाना तो है। तकदीर ने मेरे लिए जो राह मुकर्रर कर दी है, इस पर चलने की सिवा कुछ चारा नहीं। वो जैसे कहीं खला में देख रहा था। काश मैं तुम्हारा साथ दे सकती, लेकिन इस टूटे फूटे वजूद के साथ तो मैं बस एक बोझ ही हूँ। वो समझदार थी कि कहाँ का सवाल नहीं उठाया था और सिर्फ अपनी हसरत बयान की थी। तुम मुझे अपनी दुआओं में याद रखना, मेरे लिए ये साथ भी बहुत होगा। माज ने इसकी दिलजोई की।
صرف تم ہی تو رہ گئی ہو دنیا میں جس کے لیے دل کی گہرائیوں سے دعا کروں۔ تمہیں بھلا میں اپنی دعاؤں میں کیسے بھول سکتی ہوں؟ کیا کیا نہیں تھا اس کے ایک جملے میں۔ معاذ نے اس کی ساری حسرتیں، غم، بے بسی اور انکہی محبت کی تکلیف کو اپنے دل پر محسوس کیا، لیکن وہ اس کے لیے کر ہی کیا سکتا تھا؟ وہ تو خود حالات اور تقدیر کے آگے بالکل بے بس تھا۔ آپ ابھی تک یہی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب نے تو آپ کو بس تھوڑی دیر ملاقات کی اجازت دی تھی۔ ڈیوٹی نرس جو کسی کام سے باہر گئی تھی اور واپسی میں تاخیر کا شکار ہو گئی تھی، معاذ کو ابھی تک وہاں موجود پا کر ناراضگی کا اظہار کرنے لگی۔ وہ کب اندر آئی، اپنی باتوں میں مگن، ان دونوں کو پتہ ہی نہیں چل سکا۔ سوری سسٹر، میں بس جا رہا ہوں۔ اس نے جلدی سے معذرت کی اور بشرا کو ہاتھ کے اشارے سے بائے کرتا تیزی سے باہر نکل گیا۔ حقیقتاً نرس کی اس وقت آمد اس کے لیے ایک نعمت ثابت ہوئی تھی اور وہ ایک بے بس کر دینے والے لمحے کی زد سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گیا تھا، لیکن نہیں جانتا تھا کہ ایک دریا سے گزرنے کے بعد ایک اور دریا کا سامنا کرنا باقی تھا۔ وہ کسی کا سامنا نہ کرنے اور کچھ دیر تنہا رہنے کے خیال سے بشرا کے پاس سے اپنے ساتھیوں کے درمیان واپس نہیں گیا تھا۔ دل میں یہی خیال تھا کہ کچھ دیر اسپتال کے قریبی پارک میں گزار کر خود کو مجتمع کرے گا اور اس کرب سے نکلنے کی کوشش کرے گا جو بشرا کی تباہ ہو جانے والی زندگی نے اس کے اندر بھر دیا تھا۔ گمسم سی اسی کیفیت میں وہ شاید اپنے ارد گرد ٹھیک سے دیکھ بھی نہیں پا رہا تھا جو سامنے سے آتے اس شخص سے ٹکرا گیا تھا۔ آئی ایم سوری، میں ذرا بے دھیانی میں تھا۔ تو اس نے فوراً ہی تسلیم کر لیا تھا کہ غلطی اسی کی ہے، اس لیے اس شخص سے معذرت خواہ ہوا تھا، لیکن اس شخص کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کے الفاظ نے ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ اٹس اوکے، غلطی میری بھی ہے، جلدی میں ہونے کے باعث میں بھی آپ کو نہیں دیکھ سکا۔ اس شخص نے اس کی طرف ڈھنگ سے بھی نہیں دیکھا تھا اور ہاتھ میں موجود اس فائل کو سنبھالنے لگا تھا جس کے اندر موجود صفحات ٹکر سے بے ترتیب ہو کر باہر کو نکلے تھے۔ فراز! اس نے خود اسے پکارا تو وہ چونک کر اس کی جانب متوجہ ہوا کہ مجھے نہیں پہچانا۔ پہچان گیا یار، لیکن تم تو بہت بدل گئے ہو اور پہلی نظر میں پہچان میں نہیں آ رہے۔ فراز نے الفاظ اسے گلے سے لگاتے ہوئے ادا کیے تھے۔ حالات کا کمال ہے سارا۔ وہ اداس سا مسکرایا۔ جو بھی ہے، تمہیں دیکھ کر خوشی ہوئی، ورنہ جس طرح سے تم منظر سے غائب تھے دل میں وہم آتا تھا کہ جانے ہم دوبارہ تمہیں دیکھ بھی سکیں گے یا نہیں۔ میں خود بھی اپنے پیاروں کی صورت کو ترس گیا تھا۔ اس کے لہجے میں حزن تھا۔ مامو جان، سعد اور علینا کی کوئی خبر؟ فراز نے فوراً ان کی بابت پوچھا جو سب سے زیادہ اس کے اپنے تھے۔ تفصیلات تو رہیں گی، پہلے یہ بتاؤ کہ تم اسپتال میں کیا کر رہے ہو؟ وہ اس سوال کے جواب میں سچ نہیں بول سکتا تھا، اس لیے فراز کے سوال کو ٹال دیا۔ صوبے کو چیک اپ کے لیے لایا تھا۔ کسی نے بتایا تھا کہ کراچی میں ایک بہت اچھے پلاسٹک سرجن ہیں جو خصوصیت سے تیزاب سے برن ہونے والے مریضوں کو دیکھتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ آج اس وقت یہیں او پی ڈی کرتے ہیں، تو میں صوبے کو لے کر یہاں چلا آیا۔ فراز نے بتایا تو اس کے دل کا بوجھ مزید بڑھ گیا۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ صوبیہ تیزاب گردی کے جس حادثے کا شکار ہوئی اس کی بنیاد میں کہیں نہ کہیں اس کی اپنی ذات وجہ تھی۔ کہاں ہے صوبیہ؟ احساس ندامت نے اس کی آواز کو بے حد پست کر دیا تھا۔ وہ ویٹنگ ایریا میں بیٹھی ہوئی ہے، اس کی فائل گاڑی میں رہ گئی تھی تو میں وہ لینے گیا تھا۔ تم بتاؤ، تم یہاں اسپتال میں کیا کر رہے ہو؟ فراز نے اس کی بابت استفسار کیا۔ ایک دوست کی عیادت کی آیا تھا، اس نے مختصر سا جواب دیا۔ فراز بلکہ پھوپھو کی پوری فیملی ہی اس کے لیے قابل بھروسہ تھی، لیکن حالات نے اسے بتایا تھا کہ کسی کا کم سے کم جاننا ہی اس کے مفاد میں بہتر تھا۔ جو جتنا واقف حال تھا وہ اتنی مشکلات کا شکار تھا۔ اب اس نے بات بدل دی اور فراز کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، چلو صوبے کے پاس چلتے ہیں۔ وہ سوچ رہی ہوگی کہ بھائی فائل لینے کہیں لاہور تو نہیں چلے گئے۔ یار تمہیں دیکھ کر میں ایسا حیران ہوا کہ اس کا خیال ذہن سے نکل گیا۔ واقعی وہ میری راہ دیکھ رہی ہوگی۔ فراز نے اپنے قدم آگے بڑھا دیے۔ معاذ اس کے ہم قدم تھا۔ ویٹنگ ایریا میں کچھ اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے، لیکن معاذ کی نظروں نے فوراً صوبیہ کو جا لیا۔ اس نے اپنے بے مثال خوبصورت اور لمبے بالوں کو شاید جوڑے کی شکل میں لپیٹ رکھا تھا اور وہ اس کے سر پر موجود سکارف میں سما گئے تھے اور ان کی معمولی سی جھلک بھی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ اس کا چہرہ بھی فیس ماسک کے پیچھے چھپا ہوا تھا، لیکن وہ اپنی خوبصورت روشن آنکھوں سے پہچانی جا رہی تھی۔ آنکھیں یقیناً فراز کی منتظر داخلی راستے پر جمی ہوئی تھی۔ جبھی اس نے فراز کے ساتھ آتے معاذ کو فوری طور پر دیکھ لیا، بڑی بڑی آنکھوں میں حیرت کا سمندر امڈ آیا اور وہ بے اختیاری اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ فراز کے ساتھ چلتا معاذ اس کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ معاذ یہ تم ہو؟ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا۔ ضبط کے باوجود آنسو آنکھوں سے ٹپک پڑے۔ شاید تمہیں لگا کہ میں مر کھپ چکا ہوں۔ اب وہ مسکراتا تھا تو مسکراہٹ میں حزن لازمی جھلکتا تھا۔ بالکل نہیں، صوبے نے جلدی سے تردید کی۔ تمہارے لیے تو میں بہت برامید تھی اور ڈھیروں دعائیں بھی کرتی تھی، بلکہ سچ پوچھو تو مامو جان، سعد اور علینا کے لیے بھی ہر روز دعا کرتی ہوں۔ ان کی موت کی اطلاع کے باوجود میرے دل و دماغ نے کبھی انہیں مردہ تسلیم ہی نہیں کیا اور ہمیشہ یہی لگتا ہے کہ ایک نہ ایک دن وہ اچانک لوگ ہنستے مسکراتے میرے سامنے آ جائیں گے۔
صوبے بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے کہ ہمیں ان کی موت کی غلط خبر دی گئی ہے اور وہ لوگ اس دنیا میں کہیں موجود ہیں۔ اسی لیے تو میں تم سے ان کی تعزیت کے لیے بجائے ان کے متعلق کسی خبر کا پوچھا تھا۔ فراز نے بھی بہن کا ساتھ دیا۔ ان دعاؤں کو ہمیشہ جاری رکھنا میرے پیاروں، دعائیں معجزے دکھاتی ہیں، اور ہم جن حالات میں گھر گئے ہیں ان سے نکلنے کے لیے معجزہ ہی درکار ہے۔ معاذ نے ایک ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے ایسا جواب دیا جو مبہم ضرور تھا، لیکن اس میں جھوٹ شامل نہیں کیا گیا تھا۔ خود سے مخلص لوگوں سے جھوٹ بولنا آسان ہوتا بھی نہیں ہے۔ تم اپنے بارے میں تو کچھ بتاؤ کہ کیسے ہو، کہاں رہ رہے ہو، اور ہم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ اب وہ تینوں کرسی پر پراجمان ہو چکے تھے اور دھیمی آواز میں گفتگو کر رہے تھے۔ ڈاکٹر کے کمرے میں موجود مریض کے بعد ایک اور مریض کا نمبر تھا، پھر صوبے کی باری تھی۔ کیسا ہوں یہ تم دیکھ ہی رہے ہو، کہاں رہا ہوں اس کا جواب نہیں دے سکتا، البتہ یہ بتا سکتا ہوں کہ تم لوگوں سے ملنے کیوں نہیں آئے؟ سوال ایک سرگوشی کی صورت میں صوبے کے لبوں پر آیا۔ میری ذات سے میرے پیروں کو بہت نقصان پہنچ چکا ہے، اس لیے اب میں سب کو اپنے سائے سے بھی دور رکھنا چاہتا ہوں۔ ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ ایسا مت سوچو معاذ۔ صوبے گویا تڑپ گئی۔ وہ چہرہ جس پر پڑنے والی ہر نظر واپس پلٹنا بھول جاتی تھی۔ اسے اس سرجیکل ماسک کے پیچھے چھپا کر بیٹھی ہو، پھر بھی ایسی باتیں کر رہی ہو۔ معاذ کے اندر کی اذیت و ندامت اس کی زبان پر آ گئی۔ وہ دیکھ سکتا تھا کہ چہرے کا بیشتر حصہ ماسک میں چھپا ہونے کے باوجود دائیں جانب کنپٹی کے نیچے سے اس کی کھال جھلسی ہوئی تھی، اور یقیناً اس سے نیچے رخسار بھی۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو وہ یہاں اس انتظار کے نہ بیٹھی ہوتی اور اس کا چہرہ ماسک کے پیچھے نہ چھپا ہوتا۔ ہر شخص کو اپنی قسمت میں لکھی تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، تم خامخواہ خود کو الزام نہ دو۔ صوبے نے اسے ٹوکا تو فراز نے بھی اس کا ساتھ دیا اور بولا، صوبی ٹھیک کہہ رہی ہے، ہمیں تم سے کوئی شکوہ نہیں، اس لیے بہتر ہے کہ تم بھی خود کو اس سب کے لیے ذمہ دار نہ سمجھو۔ کیسے نہ سمجھو؟ یہ سب مجھے سے تو شروع ہوا تھا، وہ خود اذیتیں کا شکار ہو رہا تھا۔ چلو مان لیا کہ تم سے شروع ہوا تھا، لیکن اس میں تمہارا کوئی قصور تو نہیں ہے نا؟ تم کوئی آوارہ بدماش لڑکے تو نہیں تھے جو اپنی باہر کی لڑائی گھر لے آتے۔ ہم تم سے گلہ کریں، تم پر ایک آزمائش آئی ہے جس میں ہم بھی حصہ دار بن گئے ہیں، کوئی بات نہیں، ہم ایک فیملی ہیں اور فیملی کو وقت پڑنے پر قربانی دینی پڑتی ہے۔ فراز بہت سلجھا ہوا لڑکا تھا اور اس وقت اپنے رویے سے اس کا ثبوت بھی دے رہا تھا۔ یہ تو تم لوگوں کے اعلیٰ ظرفی ہے جو اس انداز میں سوچتے ہو، لیکن میرے دل پر اس بات کا بڑا بوجھ ہے کہ میری وجہ سے صوبے کے ساتھ اتنا برا ہو گیا۔ اس نے گویا صوبے کے ماسک کے پیچھے بدصورتی کو اپنی نظروں سے کھوجا۔ بے عیب حسن کو داغ لگ چکا تھا اور وہ جانتا تھا کہ گزرے کل میں جس لڑکی کے لیے رشتوں کی قطاریں لگی رہتی تھی، اب مشکل اسے کوئی ہم پلہ رشتہ مل سکے گا۔ کچھ برا نہیں ہو میرے ساتھ۔ صوبے نے ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر سخت لہجے میں اس کی بات کی تردید کی اور پھر قدرے ناراضی سے بولی، تمہیں کیا لگتا ہے کہ کسی کی خوبصورتی کو داغ لگ جانے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی پوری زندگی خراب ہو گئی ہے؟ اگر کہیں ایسا ہوتا بھی ہے تو میرے معاملے میں ایسا کچھ نہیں۔ میں کل بھی ڈاکٹر بن کر اپنے لوگوں کی خدمت کرنا چاہتی تھی اور آج بھی اس مشن کے لیے پرعزم ہوں۔ اس کے لہجے کی مضبوطی معاذ کو حیران کر رہی تھی۔ یہ وہی لڑکی تھی جو اس کے نام سے چھڑے جانے پر چھوئی موئی سی بن جاتی تھی، اور اب اس کے لہجے میں پہاڑوں کا عصا عزم تھا۔ صوبے نے اس کی کیفیت کو بھانپ لی اور بولی، حیران نہ ہو، خدا جب کسی کو آزمائش سے گزارتا ہے تو اسے ہمت اور حوصلہ بھی دیتا ہے اور عمل کی نئی راہیں بھی دکھاتا ہے۔ میں نے بھی اس تکلیف سے گزر کر اپنے لیے ایک اہم فیصلہ کیا ہے۔ وہ کیا؟ معاذ نے بے ساختگی سے پوچھا۔ مجھے پلاسٹک سرجن بننا ہے اور ان لوگوں کو زندگی کی طرف واپس لانا ہے جو مایوسی کے اندھیروں میں ڈوب چکے ہیں۔ یہ تو بہت اچھا فیصلہ ہے، معاذ نے سس رہا۔ تمہیں نہیں معلوم معاذ کہ اپنے علاج کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہوئے میں کیسے کیسے لوگوں سے ملی ہوں۔ حادثات کے شکار ہونے والے ایک طرف، بہت بڑی تعداد تو ان لوگوں کی ہے جو کسی دوسرے کی مجرمانہ ذہنیت، حسد اور انتقام کا نشانہ بن کر اس حال کو پہنچے ہیں۔ ان میں بھی بڑی تعداد عورتوں کی ہے، ان عورتوں کی جنہوں نے کسی ناپسندیدہ رشتے سے انکار کر دیا تھا، کسی ظالم شوہر سے طلاق لینا چاہتی تھی، کسی آوارہ گرد کے منہ پر تھپڑ دے مارا تھا، یا جس کے شوہر کے پاس اپنی مردانگی ثابت کرنے کا بس یہی طریقہ تھا کہ اپنے ساتھ بستی مظلوم عورت کا حلیہ بگاڑ کر رکھنے۔ جو سے بولتے ہوئے اس کی آواز قدرے بلند ہو گئی تھی، یہ فیمنسٹ ہو گئی ہے یار، اور اب ہم کو آئے دن ایسی تقریریں سننی پڑتی ہیں۔ فراز نے بظاہر بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے معاذ کو آگاہ کیا، لیکن اس کے لہجے کی تہ میں چھپی شرارت کو معاذ محسوس کر سکتا تھا۔ یہ جو بھی ہو گئی ہے، مجھے اسے دیکھ کر خوشی بھی ہوئی ہے اور یہ اطمینان بھی حاصل ہوا ہے کہ اب یہ بغیر کسی سہارے کے بھی بہت اچھی اور بامقصد زندگی گزار سکتی ہے۔ اس کے لہجے میں صوبے کے لیے گہری ستائش تھی۔ صوبے نے اس ستائش کو ایک پروقار مسکراہٹ کے ساتھ قبول کیا اور فراز کے ہاتھ سے اپنی میڈیکل رپورٹس پر مشتمل فائل لے کر
डॉक्टर के कमरे की तरफ बढ़ गई। इसका नंबर आ चुका था। अगर हो सके तो किसी दिन घर का चक्कर लगाना, अम्मी बहुत याद करती हैं। फराज भी डॉक्टर से मुलाकात करना चाहता था, लेकिन माँ से अलविदाई गुफ्तगू भी ज़रूरी थी। वादा नहीं कर सकता कि अरसा हुआ है फैसले का इख्तियार मेरे हाथ से निकल चुका है और मैं तकदीर की लहरों के साथ बहता चला जा रहा हूँ। वो किसी को झूठी आस नहीं दिला सकता था। हम तुमसे कोई शिकायत नहीं करेंगे। हाँ, अलबत्ता इतना याद रखो कि तुम्हारे हमारे घर के दरवाजे हमेशा खुले रहेंगे। फराज ने इससे कहा और गर्मजोशी से अपने साथ भींच लिया। इसके वजूद से फूटती खुलूस और बेगर्जी की खुशबू ने मास की रूह को मुअत्तर कर दिया। जब वो वहां से निकला तो खासा पुरस्कून था और यूं लगता था कि बहुत सा बोझ शानों से हट चुका है। हालनुमा कमरे में चीदा चीदा अखबारात और न्यूज़ चैनल्स के नुमाइंदे अपने अपने कैमरामैन के साथ मौजूद थे और पुरतकल्लुफ चाय के साथ आपस में चिमगोइयों का सिलसिला जारी था। सब अपने अपने तौर पर अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहे थे कि मकतूल इरफानुल्लाह के करीबी साथी और कारोबारी शरीक हयात यज़दानी ने अचानक प्रेस कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में बुलवाई है। कुछ का ख्याल था कि ये महज दोस्ती निभाने के लिए की जाने वाली एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें हयात यज़दानी अपने दोस्त के कत्ल की मजम्मत करते हुए हुकूमती इदारों से कातिल को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया जाएगा। कुछ का अंदाजा था कि इरफानुल्लाह की मौत का फ़ायदा उठाते हुए हया यज़दानी इसके बिजनेस को टेक ओवर करने की कोशिश करेगा और ख़ुद इसके फलाही इदारे की बागडोर संभालने का ऐलान करने के साथ साथ शायद सियासत में आने का भी धमाका कर दे। इन सब में से बेशतर के ख्याल में यज़दानी के लिए ये सियासत के मैदान में कदम रखने का सुनहरी मौका था। वो दोस्त की मौत का फ़ायदा उठाकर लोगों की हमदर्दियाँ हासिल कर सकता था। पार्टी भी से हाथों हाथ देती कि इरफानुल्लाह के बुरसा में कोई ऐसा फर्द मौजूद नहीं था जो इसके बाद इसके कारोबार और दीगर मामलात को संभाल सकता। अमली तौर पर सब कुछ यज़दानी के हाथ में ही आना था, चुनांचे पार्टी इससे भारी फंड हासिल कर सकती थी। इन अंदाज़ा लगाने वालों में मौजूद चंद अफराद थे जिन्हें लगता था कि मामला इन अंदाजों से कुछ हटकर है और इस राय के पीछे इनकी ये दलील थी कि इकलौते बेटे की मौत के बाद यज़दानी किसी भी मामले में सरगर्म नजर नहीं आया था और इसमें आदम बेजारी सी आ गई थी। यहाँ तक कि इसने इरफानुल्लाह के जनाजे में भी थोड़ी बहुत देर के लिए शिरकत की थी। ऐसे में इसे सियासत के मैदान में कदम रखने के जितने बड़े अमल की उम्मीद नहीं रखी जा सकती थी। इन अंदाज़ा कायम करने वालों से बिल्कुल अलग थलग है यज़दानी के एक करीबी कमरे में मौजूद था और इसके सामने इसके मोबाइल की स्क्रीन रोशन थी। देखने वालों को लग रहा था कि शायद वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अहम नुकात दोहरा रहा है, लेकिन इनके अंदाजों के बरखिलाफ वो मोबाइल की स्क्रीन पर चमकती एक तस्वीर को तके जा रहा था। खशखशी बालों के साथ गोरी रंगत वाले इस नौजवान ने गले में सोने की जंजीर पहन रखी थी और आंखों में रऊनत सी लिए कैमरे की तरफ देख रहा था। हयात यज़दानी जानता था कि नौजवान की आंखों में इस रऊनत के पीछे जोम था कि वो हया यज़दानी का बेटा है, पैसे और पहुंच वाले बाप का इकलौता बेटा जो अपने एक इशारे पर दुनिया की हर नेमत हासिल कर सकता है। लेकिन हुआ यह था कि वो ऐन जवानी में इस नेमतों भरी दुनिया को छोड़कर अपनी रौनक ज़दा आंखों समेत मनो मट्टी तले जा सोया था और हयात यज़दानी के इकलौता बेटा होने का जोम इसके किसी काम नहीं आया था। सर, वक्त हो गया है और सारे लोग आपका इंतज़ार कर रहे हैं। इसके सेक्रेटरी ने आकर इत्तला दी तो इसने चौंक कर स्क्रीन पर से नजरें हटाई। ठीक है, आता हूँ, मैं आता हूँ। इसने बटन दबाकर मोबाइल को ऑफ किया और अपनी जगह से खड़ा हुआ। 2-4 कदम चलकर वो थोड़ा सा डगमगाया। आर यू ओके सर? सेक्रेटरी ने इसे तशवीश ज़दा नज़र से देखा और आगे बढ़कर सहारा देने की कोशिश की, लेकिन यज़दानी ने इसे रोक दिया और बड़बड़ाने के अंदाज में बोला, मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक, और बाकी सब भी ठीक कर दूंगा। अपनी बात कहकर रुका नहीं और कदमों को घसीटता हुआ उस हालनुमा में बढ़ा जहाँ कई सहाफ़ी इसके मुंतज़िर बैठे थे। तशवीश ज़दा सा सेक्रेटरी भी इसके पीछे पीछे था। यज़दानी कमरे में दाखिल हुआ तो आपस में खुशगपियाँ करते सहाफ़ी गुफ्तगू छोड़कर इसकी तरफ मुतवज्जो हो गए। यज़दानी किसी की तरफ देखे बगैर अपने लिए मेज़ के पीछे रखी गई कुर्सी पर जा बैठा। इसके ऐन सामने मेज़ पर माइक सेट थे। वो कुछ देर यूं ही सर झुका बैठा रहा, फिर यहाँ से वहाँ तक हाल में नजरें दौड़ाई। हम मुंतज़िर हैं जनाब। आखिरकार किसी का हौसला जवाब देकर इसने यज़दानी को इस खामोशी पर टोका। आप सब की आमद का शुक्रिया साहिबो। मैं आपका बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मैं कुछ एतराफ़ात हैं जो आपके रूबरू करने हैं और कुछ कर्ज हैं जिनका उतारना बहुत ज़रूरी है। इसने बोलने का आगाज़ किया तो तमहीदी जुमलों ने ही सबको सीधा होकर बैठने और हमतन गोश करने पर मजबूर कर दिया था।